बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो उस वक्त तक हमारी आखिरी इत्तलात के मुताबिक हैदराबाद बाईपास पर हज़ारों की तादाद में वकला एहतजाज पर बैठे हैं और उन तमाम वकला का एक ही मुतालबा है कि SSP फ़र्रुख लंजार को फौरी तौर पर हैदराबाद से ट्रांसफ़र किया जाए। बसूरत दीगर वकला आखिरी दम तक एहतजाज जारी रखेंगे। गुज़श्ता दिनों चंद वकला के साथ SSP हैदराबाद, जिनके लिए बताया जाता है कि वो वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार के भांजे हैं, उनका स्क्वाड जा रहा था और स्क्वाड के को क्रॉस करते हुए वकला की गाड़ी थी, उसने उस स्क्वाड को क्रॉस किया, जिस पर SSP साहब जो थे वो नाराज़ हो गए थे और नाराज़गी के बायस उस गाड़ी को रोका गया और गाड़ी को रोकने के बाद उसके कागजात चेक किए गए। कागजात पूरे ना होने की सूरत में, अगरचे उन वकला ने अपना तारुफ भी कराया, लेकिन कागजात पूरे ना होने की सूरत में और लाइसेंस भी मौजूद नहीं था वकला साहबान के पास, जिसकी वजह से उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज कर दी गई और उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। जिसके बाद से वकला का एहतजाजी सिलसिला जारी है और वकला का आखिरी जो ऑप्शन है और आखिरी जो उनकी शराइत हैं वो यही है कि SSP फ़र्रुख लंजार को हैदराबाद से फ़िलफ़ौर ट्रांसफ़र किया जाए। गुज़श्ता शाम तक ये फ़ैसला हो चुका था। DIG तारिक धारे जो भी उस फ़ैसले में मौजूद थे और वकला को ये बता दिया गया था कि फ़र्रुख लंजार को कल 11 बजे तक गिरफ़्तार फ़र्रुख लंजार को कल 11 बजे तक उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। लेकिन आज 11 बजे के बाद भी जब उनका ट्रांसफ़र नहीं हुआ और उसके बाद फिर बताया जाता है कि कराची और हैदराबाद के चंद पुलिस अफसरान ने वकला के इस रवैये के बायस नौकरियों भी छोड़ने का कुछ अंदिया दिया और कुछ लोगों ने लंबी छुट्टी जाने का भी अंदिया दिया, जिसके बाद तो सूरत हाल तब्दील हो गई और अब वकला जो हैं दोबारा एहतजाज पर बैठे हैं। हैदराबाद बाईपास पर ट्रैफिक तमाम बंद है। कराची और हैदराबाद के दरमियान जो राब्ते थे वो बंद हो चुके हैं। वकला एहतजाज पर बैठे हैं। ज़िया लंजार साहब अभी तक SSP हैदराबाद हैं, जबकि इनसे वकला से वादा किया गया था कि उन्हें हटा दिया जाएगा। वकला का एक ही मुतालबा है कि जिस SSP साहब ने उनके साथ बदतमीज़ी की है उनको वहाँ से हटा दिया जाए और इस पर पूरी सिंध हुकूमत एग्री भी हो गई थी, लेकिन ताहाल अभी तक उसको नहीं हटाया गया। इसकी वजह ये है कि वो वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार के सगे भांजे बताए जाते हैं। अच्छा नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि ये जो पुलिस ने जो रिज़ाइन, कुछ अफसरान ने रिज़ाइन देने का फ़ैसला किया है और कुछ अफसरान ने लंबी छुट्टियों पर जाने का भी फ़ैसला किया है इस वकला के रवैये के बाद। पाकिस्तान की तारीख़ में ये तीसरा वाक़या है। सबसे पहले पंजाब पुलिस ने बाइकाट किया था और पंजाब पुलिस ने एहतजाजन पूरी पंजाब की पुलिस ने मुस्तफ़ी होने का प्रोग्राम बनाया था और ये अंदिया दिया था कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर ने कुछ फ़ैसले किए थे पुलिस के ख़िलाफ़ और चंद अफसरान के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ पंजाब पुलिस ने एहतजाज किया था और पूरी पंजाब पुलिस ने यह अंदिया दिया था कि अगर इन फ़ैसलों को वापस नहीं लिया गया तो पूरी पंजाब की पुलिस मुस्तफ़ी हो जाएगी। पुलिस ने बाइकआउट भी किया था, तमाम थाने छोड़कर चले गए थे, तमाम SP DIG साहिबान भी अपने घरों को लौट गए थे। उस एहतजाज को ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर साहब ने, जो उस वक्त पंजाब के गवर्नर थे, उन्होंने 48 घंटे में इस हड़ताल को वापस कराने में अपनी हिकमत अमली से उस 48 घंटे में उस एहतजाज को ख़त्म करवाया था और पुलिस जो थी वो दोबारा ड्यूटियों पर आ गई थी। दूसरा, पुलिस ने जो एहतजाज किया वो दूसरा वाक़या था, इमरान ख़ान वज़ीर आज़म थे और मरीम नवाज़ साहिबा कायद-ए-आज़म के मज़ार पर
فاتحہ کے لیے گئی تھیں، ان کے شوہر صفدر بھی اس وقت ان کے ساتھ موجود تھے۔ صفدر نے وہاں نعرے لگوائے تھے مزار قائد پر، اور مزار قائد پر نعرے لگانے کے بعد جب وہ ہوٹل پہنچے تو پولیس کو ہمارے اداروں کی جانب سے یہ احکامات صادر فرمائے گئے تھے کہ وہ مریم اور صفدر کے خلاف مقدمہ درج کریں، اس لیے کہ مزار قائد پر انہوں نے جس قسم کی نعرے بازی کی ہے وہ بالکل آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ لیکن اس وقت کی پولیس نے بھی ان کے خلاف ایف آئی آر درج نہیں کی تھی، جس کے بعد ہمارے اداروں کے کچھ لوگوں نے آئی جی سندھ کو بھی مبینہ طور پر اغوا کیا تھا اور ان کو اٹھا کر لے آئے تھے، اور چند پولیس افسران بھی ان کے ساتھ تھے۔ پھر ان کو لا کر مریم اور صفدر کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی گئی تھی، جس کے بعد سندھ سے بھی بعض ڈی آئی جی، ایس ایس پی صاحبان اور دیگر افسران نے سخت احتجاج کیا تھا اور لمبی چھٹی پر جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ لیکن اس کے فوری بعد اس وقت کے چیف آف دا آرمی اسٹاف قاسم باجوہ صاحب نے اس وقت آرمی چیف تھے، چیف آف دا آرمی اسٹاف تھے، انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب سے رابطہ کیا اور ان سے معذرت بھی کی، اور ان تمام لوگوں کو یہاں جو ہمارے مقتدر حلقوں کے ذمہ داران تھے ان کو یہاں سے ہٹایا گیا، جس کے بعد پولیس نے اپنی ہڑتال بھی واپس لے لی تھی، اور اس طرح سے مریم اور صفدر کے خلاف ایف آئی آر بھی درج ہو گئی تھی، اور وہ معاملات اس طرح سے طے کر لیے گئے تھے۔ لیکن ابھی وکلاء اور پولیس کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جمعے کے روز کراچی میں بھی اس سلسلے میں احتجاج کیا جائے گا، سندھ کے دوسرے علاقوں میں بھی احتجاج کیا جائے گا۔ تو وکلاء اور پولیس کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ تاحال جاری ہے۔ اس وقت حیدرآباد بائی پاس پر دھرنا دیا ہوا ہے وکلاء نے، اور وکلاء کی جو یہ کا سلسلہ ہے یہ دور تک پھیلنے کا اندیشہ ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید یہ احتجاج پنجاب تک بھی چلا جائے۔ تو ابھی تک وکلاء اور پولیس کے درمیان کوئی تصفیہ ہو نہیں سکا ہے۔ تمام وکلاء اس وقت سپر ہائی وے بائی پاس پر حیدرآباد کے قریب دھرنا دیے بیٹھے ہیں، اور حیدرآباد کراچی کا ملک کے دوسرے حصوں سے بالکل رابطہ منقطع ہے۔ اب میں ناظرین ذکر کروں گا متحدہ قومی موومنٹ کے بانی جناب الطاف حسین صاحب نے گزشتہ روز ایک تو پرنس کریم آغا خان کی تعزیت کی، اور تعزیت کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو 5 فروری کا دن تھا، اور 5 فروری کا دن پورے پاکستان میں کشمیریوں کے نام کیا ہوا ہے ہماری حکومتوں نے، اور کشمیر ڈے کے حوالے سے اس دن کو یاد کیا جاتا ہے۔ پورے ملک میں عام تعطیل بھی ہوتی ہے، جلوس جلسے بھی نکالے جاتے ہیں، کشمیریوں کی قربانیوں کو بھی پر روشنی ڈالی جاتی ہے۔ الطاف حسین صاحب نے 5 فروری کے حوالے سے ایک تو اس سے قبل آپ کو بتاؤں کہ مصطفیٰ عزیز آبادی جو رابطہ کمیٹی کے کنوینر ہیں، انہوں نے ایک نظم بھی تحریر کی ہے کشمیریوں کے حوالے سے، کشمیریوں کی جو جدوجہد ہے، کشمیریوں کی جو قربانی ہے اس کے حوالے سے۔ الطاف حسین صاحب کا کہنا تھا کہ کشمیریوں کا جو درد ہے وہ وہی سمجھ سکتے ہیں جنہوں نے اس ملک کے خاطر قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے 20 لاکھ لوگوں کو قربان کیا ہے، جو اپنے آباء و اجداد کی قبریں چھوڑ کر پاکستان میں تشریف لائے ہیں، اور جن لوگوں نے ہجرت کی ہے۔ کشمیریوں کا درد وہی سمجھ سکتے ہیں، اور کشمیریوں نے جو قربانیاں دی ہیں وہ بھی بہت بے مثال قربانیاں ہیں، لیکن کشمیریوں کے حقوق آج بھی اس طرح سے آزاد کشمیر کے ان کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے جو شہری ہیں ان کو آج تک بھی وہ حقوق نہیں دیے گئے جو ان کا حق بنتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر ہو یا مقبوضہ کشمیر ہو، تمام کشمیریوں کے دکھ و درد وہی سمجھ سکتا ہے جو آگ اور خون کے دریا عبور کر کے آئے ہوں، اور وہ اردو بولنے والے مہاجر ہیں جنہوں نے 1947 میں 20 لاکھ لوگوں کا نذرانہ دے کر یہ پاکستان حاصل کیا تھا۔ تو ان سے زیادہ کشمیریوں کا دکھ درد کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ انہوں نے آخر میں کشمیریوں کی جو قربانیاں تھیں ان کو بھی خراج تحسین پیش کیا، اور انہوں نے امید کی
کہ آج آزاد کشمیر ہمارے ساتھ ہے، کل مقبوضہ کشمیر بھی ہمارے ساتھ ہوگا۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، کشمیر بنے گا